آج تک ایک بھی نقطہ نہیں بدلا میرا، آج تک ایک بھی نقطہ نہیں بدلا میرا، جس کا میں ہوں وہی کرتا ہے حفاظت میری، جس کا میں ہوں وہی کرتا ہے حفاظت میری، لاکھ تدبیر کریں میرے مخالف لیکن نہ مٹے گی دل مسلم سے عقیدت میری۔ اسی شعر کے ساتھ اب میں طالب علم واجد الرحمن درجہ آدادیہ کو اسٹیج پر دعوت دیتا ہوں کہ وہ تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو معطر کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واذکر فی الکتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا۔ اذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر، ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا۔ يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا۔ يا عذاب من الرحمن، عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا۔ قال أراغب أنت عن آلهتي يا واهجرني مليا۔ قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا۔ صدق الله العظيم۔